अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम कलीम अल्लाह और आप देख रहे हैं कलीम अल्लाह ऑफिशियल। नाज़रीन, आज तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की पटिशन के ऊपर समाअत थी, जिसे जवाद ज़फ़र जस्टिस जो हैं उन्होंने उस समाअत को जो है वो सुना। उस समाअत में क्या क्या हुआ वो तमाम तर तफसीलात आपको हम बता दें। मैंने अपने एक व्लॉग में आपको पहले ही बताया था कि ये जो समाअत हो रही है तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की पटिशन पर, इसमें किसी किस्म का कोई भी पॉजिटिव इम्पैक्ट नज़र नहीं आएगा। ये बात हमने आपको पहले बताई थी और अल्हम्दुलिल्लाह जितनी भी चीज़ें मैं आपको पहले से बता चुका हूँ कि तहरीक लब्बैक के केसेस में क्या प्रोसीडिंग होगी और तहरीक लब्बैक का मुस्तकबिल क्या होगा, हू बहू वैसा ही हो रहा है। तो मैंने आपको बताया था कि ये जो रिपोर्ट जो आज जो थी हुकूमत ने और वजारत दाखिला और पुलिस ने मुश्तरका एक जमा करवानी थी रिपोर्ट, वो जमा नहीं करवाई जा सकी। और मजीद मैंने आपको ये भी बताया था कि इसकी किसी किस्म की कोई वक़्त नहीं है। तो आज की जो प्रोसीडिंग हुई है उसमें जस्टिस साहब ने सिर्फ जो है वो खाना पूरी की है। उसमें किसी किस्म की कोई समाअत जो है वो नाम की समाअत थी, लेकिन किसी किस्म की कोई भी किसी पार्टी की जानिब से भी कुछ भी नहीं सुना गया। जो जस्टिस जवाद ज़फ़र साहब थे वो आते ही जब बैठे हैं, तहरीक लब्बैक का केस लगा तो उन्होंने इसको 20 फरवरी तक जो है वो मुलतवी कर दिया और दोबारा समाअत जो है वो 20 फरवरी को होगी। अब इसकी बड़ी वजह मैं आपको बता देता हूँ कि ये 20 फरवरी को समाअत मुलतवी करने की वजह क्या है। इसकी वजह यह है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान जो है वो अपना भरपूर जो है वो अदालती दरवाज़ा खटखटा रही है, बार बार अदालत के दरवाजे पर जाती है और ये कोशिश कर रही है कि हमें अदालती और एक लीगल तरीके से इंसाफ मिले, अलामा साद रिजवी को जो है वो बाजियाब करवाया जा सके, अलामा अनस हुसैन रिजवी को बाजियाब करवाया जा सके। लेकिन जो हुकूमत है वो ये अभी नहीं चाहती। वो क्यों नहीं चाहती? क्योंकि तहरीक इंसाफ जो है, अभी इमरान खान साहब की आंख के मुतालिक बड़ा एक हसास मामला जो है वो उजागर हुआ, जिसमें इमरान खान साहब की जो बिनाई है वो मुतासिर होने का खदशा हुआ और तकरीबन 85% तक उनकी बिनाई जा चुकी है। तो जो तरीके इंसाफ है अब कुछ हफ्ते में, 7 दिन में या 10 दिन में या 15 दिन में वो जो है एक मौकफ इख्तियार करेगी और आज़ादी या मौत का नाम का एक बैनर भी अवेजा किया गया है, जिससे ये मालूम होता है कि अब जो है तरीके इंसाफ जो है एक बड़ा एहतजाज करने जा रही है। तो तहरीक लब्बैक को हुकूमत जो है वो बत्ती के पीछे लगाने की कोशिश कर रही है कि जब तक तहरीक इंसाफ की तरफ से हमें एहतजाज की और प्रोटेस्ट का यकीन नहीं हो जाता, इनके साथ मामलात हल नहीं हो जाते, तब तक तहरीक लब्बैक को मज़ाकरात की बत्ती के पीछे लगा दिया जाए और मज़ाकरात को एक्सटेंड किया जाए। जब एक कमेटी तश्कील दी गई थी हुकूमत की जानिब से और ये वादा किया गया था मुफ्ती मुनीबुर रहमान से कि हम जो है मस्जिद रहमत लिल आलमीन भी खोलेंगे और मज़ाकरात में पेशरफ्त होगी, उस कमेटी का चेयरमैन भी तलाल चौधरी को बनाया गया, लेकिन उसमें किसी किस्म की कोई भी मीटिंग अभी तक उस कमेटी की नहीं हुई। हुकूमत सिर्फ टाल मटोल का सहारा लेकर उसको एक्सटेंड करती जा रही है, ये कहकर के हुकूमती वज़रा जो हैं वो मुख्तलिफ मामलात में मसरूफ़ हैं, मुख्तलिफ बैरून मुल्क से डेलीगेशन आ रहे हैं, जिसकी वजह से हम अभी मज़ाकरात को प्रोसीड नहीं कर सकते। दूसरी तरफ अदालत ने 20 फरवरी का ऐलान किया। याद रखिएगा ये 20 फरवरी को समाअत मजीद मुलतवी होगी अगर तहरीक इंसाफ ने कोई एहतजाज की कॉल ना दी। जब तक तहरीक इंसाफ एहतजाज की कॉल नहीं देगी, ये जो है 20 फरवरी से भी समाअत आगे जाएगी, क्योंकि हुकूमत नहीं चाहती कि दोनों पार्टीज के साथ जो है मामलात अचानक खराब हों। हम पहले वो तहरीक इंसाफ को टैकल करेगी और एक तरफ जो है वो तहरीक लब्बैक को मुज़ाकरात की बत्ती के पीछे लगाया हुआ है, और तहरीक लब्बैक जो है इसके कारकुनान और जितने भी रहनुमा हैं उनको यही बताया जा रहा है कि हम आपके साथ मज़ाकरात करेंगे, मुफ्ती मुनीबुर रहमान के ज़रिए मज़ाकरात हो रहे हैं, लेकिन मज़ाकरात नहीं होंगे। जब तक तहरीक इंसाफ का मामला हल नहीं हो जाता, तहरीक इंसाफ का हतमी जो फैसला है वो नहीं आ जाता, तब तक ये जो है टाल मटोल का सहारा लेके और तहरीक लब्बैक को जो है मजीद उलझाएंगे। और तहरीक लब्बैक जो है, क्योंकि इनके पास भी कोई ज़्यादा ऑप्शन नहीं है, तो ये भी चाहते हैं कि मज़ाकरात हो जाएं, लेकिन हुकूमत जो है इसमें जो है वो चीज़ों को एक्सटेंड करती जा रही है। हुकूमत कभी भी अब तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को, पाकिस्तान के अंदर जब तक उनकी हुकूमत है, खुलकर सियासत नहीं करने दी जाएगी। ये तमाम कारकुनान को मैं वाज़िया कर दूं कि अगर वो ये समझते हैं कि हुकूमत के साथ मज़ाकरात होंगे, मामलात हल होंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने जा रहा। हुकूमत जो इस कदर मजालिम ढाए और उसको पता है कि अवाम जो है उसमें कितनी नफरत फैल चुकी है, और तहरीक लब्बैक को जो है दोबारा से सियासी पार्टी की हैसियत देना जो है उनके लिए ये जो है मौत की अलामत से कम नहीं होगा। तो ऐसा कभी भी नहीं होगा कि मौजूदा हुकूमत जो है वो अब तहरीक लब्बैक को कोई स्पेस दे सके। ये सिर्फ जो है
مذاکرات کی ایک گیم چلائی جا رہی ہے کہ تحریک انصاف ایک طرف احتجاج کریے، کہیں تحریک لبیک تحریک انصاف کے ساتھ مل کر احتجاج کا حصہ نہ بن جائے، صرف یہ بڑی وجہ ہے۔ اور تحریک انصاف بھرپور کوشش کریے کہ تحریک لبیک ان کا ساتھ دے۔ وہ مختلف مقامات پر جو ہیں، ایون کہ لندن میں جب ان کا ایک جلسہ ہوا پرسوں، تو اس میں اتحاد حسین رضوی اور مرید کے ثانیہ کی ویڈیوز فوٹیجز چلائی گئی باقاعدہ طور پر، اور بڑا کھل کر سہیل افریدی کی جانب سے مذمت بھی کی جا رہی ہے۔ تو ان کی تو مکمل کوشش ہے کہ یہ لوگ ہمارے ساتھ آئیں، اور کے پی کے میں بھی جس طرح ریلیف دیا جا رہا ہے تحریک لبیک کو، اس سے واضح ہوتا ہے۔ لیکن تحریک لبیک کے پنجاب میں اکثریت ہے، پنجاب میں سب سے زیادہ تعداد، اور پنجاب میں مظالم ہو رہے ہیں، تو یہ ابھی اس آپشن پر غور نہیں کر رہی، کیونکہ ان کے نزدیک جو ہے مفتی منیب الرحمان جو ہیں وہ مذاکرات کر رہے ہیں اور مذاکرات کامیاب ہوں گے، لیکن ایسا بالکل نہیں ہونے جا رہا۔ میں بار بار آپ سے کہہ رہا ہوں کہ موجودہ حکومت کبھی بھی تحریک لبیک کو ریلیف نہیں دے گی، کبھی بھی ان کے اوپر نرمی نہیں کی جائے گی۔ اگر ان کے اوپر نرمی کرے گی تو حکومت کے گلے کا یہ کانٹا بن کر سامنے آئے گی، کیونکہ تحریک لبیک کے ساتھ جو کچھ ہوا، تحریک لبیک کبھی بھی مسلم لیگ نون کا یہ جو ظلم ہے وہ نہیں بھولے گی۔ وہ تمام شہداء جو شہید کیے گئے تھے، ان کا خون جو ہے وہ تحریک لبیک ضائع نہیں جانے دے گی۔ تو اس بات کا تو حکومت کو بڑا اچھی طرح سے علم ہے، اور ان کا جو ووٹ بینک اب پنجاب میں ختم ہو چکا ہے، اگر انہوں نے سپیس دے دی، وہ ووٹ بینک جو رہتا ہے اس ٹائم مسلم لیگ نون کا جو بچا کچھ ہے، وہ بھی تحریک لبیک کا حصہ بن جائے گا۔ تو مسلم لیگ نون جو ہے اتنی بڑی غلطی کبھی بھی نہیں کرے گی کہ یہ کرے گی، یہ جو سماعت ملتوی ہوئے گی، پھر اس کے بعد سماعت ہوگی، عدالت جو ہے وہ آئی جی سے رپورٹ طلب کرے گی، آئی جی جو ہے وہ رپورٹ جمع کروائے گا کہ ہمیں بھی سعد رضوی مطلوب ہیں، وہ ہمیں مل نہیں رہے، اور سعد رضوی کو ہم ڈھونڈ رہے ہیں۔ اب یہ چیزیں لمبی ہوتی جائیں گی، پھر سعد حسین رضوی کو جب بھی منظر عام پر لایا جائے گا، پھر ان کو عدالت کے ذریعے ایک سخت سزا سنائی جائے گی، اور وہ بھی عمران خان صاحب کی طرح ان کو بھی جیل کے اندر جو ہے کئی سالوں کے لیے رکھا جائے گا۔ یہ حکومت کا مکمل پلان ہے، کیونکہ تحریک لبیک جو ہے وہ ریزسٹنس ہے، وہ جو ہے مزاحمت کی علامت ہے پنجاب کے اندر۔ تو حکومت کبھی بھی نہیں چاہے گی کہ ایک ایسی پارٹی جس کی پبلک سپورٹ بھی ہے، پبلک فگر بھی ہے، اور لوگ محبت بھی کرتے ہیں، تو ہمیں جو ہے وہ ریزسٹنس کا سامنا کرنا پڑے۔ تحریک انصاف کو پنجاب سے وہ ختم کر چکے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں۔ تحریک انصاف کی جانب سے سہیل افریدی جب پنجاب میں آئے تھے، اس کی حالت سب نے دیکھی کہ پنجاب میں تحریک انصاف کی مقبولیت بہت ختم ہو چکی ہے۔ اسی طرح اب جو ان کے لیے ایک ہی ریزسٹنس اور مزاحمت جو ہے وہ تحریک لبیک ہے، تو اس کو بھی یہ ختم کرنے کی کوشش کریں گے، ان کو لمبی سزائیں دیں گے تاکہ لوگ جو ہے آہستہ آہستہ بھول جائیں۔ پاکستانی عوام جو ہے وہ معذرت کے ساتھ لیکن مشغولی قسم کی عوام ہے، جو بسنت پر خوشی منائے گی، جو اس طرح کے تہواروں پر خوشی منائے گی، لیکن اپنی قوم کے جو حقیقی معنوں میں جو ہیروز ہیں ان کو بھول جائے گی۔ کتنا لوگ یاد کرتے ہیں پاکستان کے سب سے عظیم ہیرو عبد القدیر خان کو، جنہوں نے پاکستان کو ایٹم بم بنا کر دیا، کتنا لوگ ان کو یاد کرتے ہیں، ان کی برسی پر کتنے لوگ جمع ہوتے ہیں، کتنی ان کے حق میں تحریکیں اٹھائی جاتی ہیں۔ یافیہ صدیقی کے حق میں پنجاب کی جو لوگ ہیں وہ کیا کر رہے ہیں؟ کچھ بھی نہیں کر رہے۔ تو جو پاکستان کی عوام ہے یہ بڑی مضحکہ خیز مشغلی عوام ہے، جو صرف چگل میلے پر جو ہے وہ یقین رکھتی ہے، اور اس طرح کے لیڈران کے پیچھے اگر ان کو بڑی سزائیں دی گئی تو کچھ بھی نہیں ہوگا، لوگ مزاحمت نہیں کریں گے۔ تحریک لبیک جو ہے اس کے کارکنان میں وہ دمخم نظر آتا ہے، لیکن کوئی جب تک بظاہر سامنے لیڈر ہی نظر نہیں آئے گا، کوئی لیڈ کرنے والا تحریک لبیک کو نہیں ہوگا، تو ان کے کارکنان کیا کریں گے؟ کارکنان جو ہیں وہ خود جیلوں میں ہیں، جو ہیں وہ بڑی تعداد میں 7,000 افراد تو جو جیلوں کے اندر بند ہے، اور جتنے بھی رہنما ہیں وہ تمام نظر بند ہیں، تمام جو ہیں وہ منظر عام سے غائب ہے۔ تو تحریک لبیک کو جب تک کوئی لیڈر سامنے نہیں آئے گا، تحریک لبیک کیا کر پائے گی؟ کچھ بھی نہیں ہو پائے گا، صرف ٹویٹر پر ایک پریشر کریٹ کر پائے گی۔ وہ ہمیشہ سے کارکنان جو ہیں وہ سوشل میڈیا پر ایکٹیو ہیں، وہ کرتے رہیں گے، لیکن آپ کو سیدھے سے الفاظ میں بتا چکے ہیں کہ مسلم لیگ نون جو ہے یہ تحریک لبیک کو کسی قسم کی کوئی بھی جو ہے وہ ریلیف نہیں دے گی، نہ وہ تحریک انصاف کو دے گی۔ آئندہ ان کا پلان 5 7 سال 10 سال حکومت کرنے کا ہے، تو اگر وہ حکومت کرنا چاہتے تو ان کو یہ جو دو بڑے کانٹے ہیں ان کے راستے میں، عمران خان اور سعد رضوی کی صورت میں، اس کو ہٹایا جائے گا۔ عمران خان کو تو چلیں ہٹا لیا گیا ہے، لیکن اب جو ایک نئی تحریک کا آغاز سہیل افریدی کرنے جا رہے ہیں، جو اسلام آباد مارچ کریں گے، ابھی ہمیں اطلاعات موصول ہوئی ہیں 4:40 پر کہ اسلام آباد کے ریڈ زون ایریے کو سیل کر دیا گیا ہے۔ تو ابھی تحریک انصاف کا سمجھ لیں یہ آخری داؤ ہوگا، ایک آخری جو ہے وہ اپنا مہرہ کھیلے گی۔ اگر یہ احتجاج کامیاب ہوتا ہے تو ٹھیک، ورنہ تحریک انصاف ہمیشہ کے لیے دب جائے گی جب تک یہ حکومت موجود ہے۔ اور تحریک لبیک جو ہے اس کی عوام جو ہے وہ جو کارکنان ہیں وہ پریشر کریٹ کرتے رہیں گے سوشل میڈیا کی حد تک، لیکن جب تک کوئی لیڈر منظر عام پر نہیں آئے گا، جب تک کوئی لیڈر لیڈ نہیں کرے گا، تو تحریک لبیک کیا کر پائے گی؟ تو یہ مجبور ہے۔ تو یہ حالات آپ کو ہم نے تمام تر بتا دیے۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب لازمی کیجیے۔